باب 16، میں تم سے فیبے کی جو ہماری بہن اور قنخریہ کی کلیسیا کی خادمہ ہے سفارش کرتا ہوں کہ تم اسے خداوند میں قبول کرو جیسا مقدسوں کو چاہیے، اور جس کام میں وہ تمہاری محتاج ہے اس کی مدد کرو، کیونکہ وہ بھی بہتوں کی مددگار رہی ہے بلکہ میری بھی۔ پرسکا اور اکولا سے میرا سلام کہو، وہ مسیح یسو میں میرے ہم خدمت ہیں۔ انہوں نے میری جان کے لیے اپنا سر دے رکھا تھا، اور صرف میں ہی نہیں بلکہ غیر قوموں کی سب کلیسیاں بھی ان کی شکر گزار ہیں۔ اور اس کلیسیا سے بھی سلام کہو جو ان کے گھر میں ہے۔ میرے پیارے اپنتس سے سلام کہو جو مسیح کے لیے آسیہ کا پہلا پھل ہے۔ مریم سے سلام کہو جس نے تمہارے واسطے بہت محنت کی۔ اندرونیکس اور یونیاس سے سلام کہو، وہ میرے رشتہ دار ہیں اور میرے ساتھ قید ہوئے تھے، اور رسولوں میں نامور ہیں اور مجھ سے پہلے مسیح میں شامل ہوئے۔ ایمپلیاتس سے سلام کہو جو خداوند میں میرا پیارا ہے۔ اربانوس سے جو مسیح میں ہمارا ہم خدمت ہے، اور میرے پیارے استخس سے سلام کہو۔ اپولوس سے سلام کہو جو مسیح میں مقبول ہے۔ ارتبولوس کے گھر والوں سے سلام کہو۔ میرے رشتہ دار ہیرودیون سے سلام کہو۔ نرکسس کے ان گھر والوں سے سلام کہو جو خداوند میں ہیں۔ ترفینا اور ترفوسا سے سلام کہو جو خداوند میں محنت کرتی ہیں۔ پیاری پرسس سے سلام کہو جس نے خداوند میں بہت محنت کی۔ روفوس جو خداوند میں برگزیدہ ہے، اور اس کی ماں جو میری ماں ہے، دونوں سے سلام کہو۔ اس نکرتس اور فلگون اور ہرمیز اور پترباس اور ہرماس اور ان بھائیوں سے جو ان کے ساتھ ہیں سلام کہو۔ فلولگس اور یولیا اور نریوس اس کی بہن اور اولمپاس اور سب مقدسوں سے جو ان کے ساتھ ہیں سلام کہو۔ آپس میں پاک بوسہ لے کر ایک دوسرے کو سلام کرو۔ مسیح کی سب کلیسیاں تمہیں سلام کہتی ہیں۔ اب اے بھائیو، میں تم سے التماس کرتا ہوں کہ جو لوگ اس تعلیم کے برخلاف جو تم نے پائی پھوٹ پڑنے اور ٹھوکر کھانے کا باعث ہیں، ان کو تاڑ لیا کرو اور ان سے کنارہ کیا کرو، کیونکہ ایسے لوگ ہمارے خداوند مسیح کی نہیں بلکہ اپنے پیٹ کی خدمت کرتے ہیں، اور چکنی چوپڑی باتوں سے سادہ دلوں کو بہکاتے ہیں، کیونکہ تمہاری فرما برداری سب میں مشہور ہو گئی ہے۔ اس لیے میں تمہارے بارے میں خوش ہوں، لیکن یہ چاہتا ہوں کہ تم نیکی کے اعتبار سے دانا بن جاؤ اور بدی کے اعتبار سے بھولے بنے رہو، اور خدا جو اطمینان کا چشمہ ہے شیطان کو تمہارے پاؤں سے جلد کچھ بلوا دے گا۔ ہمارے خداوند یسوع مسیح کا فضل تم پر ہوتا رہے۔ میرا ہم خدمت تیموتھیوس اور میرے رشتہ دار لوکیوس اور یاسون اور سویس پترس تمہیں سلام کہتے ہیں۔ اس خط کا کاتب ترتیس تم کو خداوند میں سلام کہتا ہے۔ گیوس میرا اور ساری کلیسیا کا مہماندار تمہیں سلام کہتا ہے۔ اراستس شہر کا خزانچی اور بھائی کوارتس تم کو سلام کہتے ہیں۔ ہمارے خداوند مسیح یسوع کا فضل تم سب کے ساتھ ہو، آمین۔ اب خدا جو تم کو میری خوشخبری یعنی یسوع مسیح کی منادی کے موافق مضبوط کر سکتا ہے، اس بھید کے مکاشفے کے مطابق جو ازل سے پوشیدہ رہا مگر اس وقت ظاہر ہو کر خدا ازلی کے حکم کے مطابق نبیوں کی کتابوں کے ذریعے سے سب قوموں کو بتایا گیا، تاکہ وہ ایمان کے تابع ہو جائیں۔ اسی واحد حکیم خدا کی یسوع مسیح کے وسیلے سے ابد تک تمجید ہوتی رہے، آمین۔